إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان لانے والو، شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. ومن يتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر، جو آدمی شیطان کے نقش قدم کی پیروی کرتا ہے تو شیطان اسے بے حیائی اور برائی کا حکم دیتا ہے. حضرات، اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کی تخلیق کی تو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا جائے. فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کا حکم مانتے ہوئے آدم علیہ السلام کے سامنے، آدم علیہ السلام کے آگے وہ سجدہ ریز ہو گئے. لیکن شیطان نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننے سے انکار کیا. شیطان نے تکبر کیا، یہ کہا کہ میں آگ سے بنا ہوں، وہ تو معمولی مٹی سے بنا ہے، میں اس کے آگے سجدہ ریز نہیں ہوں گا. تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے، شیطان کو جنت سے نکال دیتا ہے اور شیطان کو جہنمی قرار دے دیتا ہے. تو لہٰذا شیطان ناراض ہو جاتا ہے اور وہیں سے انسان سے شیطان کی دشمنی شروع ہو جاتی ہے، اور وہ طے کر لیتا ہے کہ مجھے انسان سے دشمنی کرنا ہے اور مجھے اپنا سارا غصہ انسان پر نکالنا ہے، انسان کو گمراہ کرنا ہے. وہیں سے شیطان انسان کی دشمنی، انسان سے دشمنی کرنے کا پکا ارادہ کر لیتا ہے. چنانچہ وہ اس کی شروعات آدم علیہ السلام ہی سے کرتا ہے. آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب جنت میں فلاں درخت کے پتے یا فلاں درخت کے پھل کھانے سے منع فرمایا تو شیطان آدم علیہ السلام کو گمراہ کرتا ہے. شیطان کی بات، آدم علیہ السلام اس فتنے میں یا اس کی بات میں آ جاتے ہیں
اور اس کی بات مان لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی حکم کی خلاف ورزی ہو جاتی ہے۔ آدم علیہ السلام توبہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ حضرات بتانا مقصد یہ ہے کہ شیطان شروع ہی سے انسان کے پیچھے لگنے کا ارادہ کر چکا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اس نے یہ کہہ دیا کہ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین، کہ میں ہر جانب سے آ کر انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا، اس کے دائیں جانب سے آؤں گا، اس کے بائیں جانب سے آؤں گا، اس کے سامنے سے، اس کے پیچھے سے، لہٰذا ہر طرح سے انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا اور میری یہ کوشش ہوگی جس کے نتیجے میں بہت سارے انسان ناشکرے پائیں گے، تم ناشکرے پاؤ گے اللہ، جس کے نتیجے میں بہت سارے انسان ناشکرے ہو جائیں گے۔ حضرات شیطان کی یہ کوشش ہے اور اس کوشش میں اللہ تعالیٰ نے شیطان کو کامیاب بھی کیا۔ یہی انسان کی آزمائش ہوتی ہے کہ وہ شیطان کی بات مانتا ہے، شیطان کی پیروی کرتا ہے یا شریعت کی اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی کرتا ہے۔ حضرات شیطان کی یہ کوشش ہے اور شیطان مختلف طریقوں سے انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، ہر طریقے سے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کوئی بھی اگر ذریعہ اسے گمراہ کرنے کا مل جائے تو اسے ضائع ہونے نہیں دیتا، بلکہ اس ذریعے کو غنیمت جان کر اس کے ذریعے انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور سب سے بڑی گمراہی جو شیطان انسان کو کرتا ہے وہ یہ کہ انسان کو شیطان شرکیہ کاموں میں، بدعات میں مبتلا کرتا ہے۔ اور شیطان کی یہ پلاننگ دیکھیے، فرمایا شیطان نے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ شیطان کی یہ کوشش ہے، ثم لأقعدن لهم صراطك المستقيم، شیطان دین کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، شیطان سیدھے راستے پر بیٹھ کر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، شیطان دین کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں دین کا کام کر رہا ہوں، اچھا کام کر رہا ہوں، میرے اس کام کے کرنے سے مجھے بہت زیادہ ثواب ملے گا اور آخرت میں جنت ملے گی، اس خوش فہمی میں انسان رہتا ہے اور یہ خوش فہمی انسان اپنے ذہن میں رکھ کر کام کرتا ہے، جبکہ وہ کام شرکیہ کام ہے، جبکہ وہ کام بدعت ہے، بدعت میں مبتلا ہو جاتا ہے، شرکیہ کاموں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے قل هل انبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، کیا میں ان لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو اعمال کے اعتبار سے، اپنے اعمال کے اعتبار سے بہت ہی ناکام ہیں، ان کے اعمال بالکل ناکام ہیں، ان کے اعمال انہیں فائدہ نہیں دیں گے قیامت کے دن۔ وہ کون سے لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں کوششیں کی، محنتیں کی، اور یہ سمجھ کر انہوں نے کوششیں اور محنتیں کی کہ وہ بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں، نیک کام کر رہے ہیں، خوش فہمی میں ہیں، یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو کام ہم کر رہے ہیں ہمیں بہت زیادہ ثواب ملے گا، جبکہ وہ کام بدعت ہے، شرکیہ کام ہے، شرک میں مبتلا ہو رہے ہیں، بدعات و خرافات میں مبتلا ہو رہے ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت ہی اچھے کام کر رہے ہیں، خوش فہمی میں ہیں۔ یہ لوگ قیامت کے دن ناکام ہوں گے، شیطان انہیں خوش فہمی میں رکھ رہا ہے، ان کے کاموں کو اچھا بنا کر دکھا رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ تم جو کام کر رہے ہو یہ دین کا کام ہے، بہت اچھا کام ہے۔ اس طرح شیطان دین کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، یہ شیطان کی بہت ہی خطرناک پلاننگ ہے۔ اسی طرح شیطان دینداروں کو بھی گمراہ کرتا ہے، دینداروں کو گمراہ کرتا ہے۔ آدمی سیدھے راستے پر چل رہا ہے، تہجد گزار ہے، پانچ وقت کا نمازی ہے، صوم و صلات کا پابند ہے، شیطان آتا ہے اور اسے غرور میں مبتلا کر دیتا ہے۔ انسان اپنی نیکی کی وجہ سے، بسا اوقات اپنی دینداری کی وجہ سے غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور اس غرور کی وجہ سے، یہی غرور اس انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ اور بسا اوقات شیطان آتا ہے،
آدمی نیک کام کر رہا ہے اور اس کے نیک کام میں ریاکاری ڈال کر اس انسان کے اعمال کو، اس انسان کے کام کو ختم کر دیتا ہے، برباد کر دیتا ہے۔ آدمی نماز پڑھ رہا ہے، اس نے میں اس کے کوئی رشتہ دار، کوئی بڑے گھر والے آ گئے تو آدمی کے ذہن میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ تم یہ سوچ کر نماز پڑھو کہ لوگ دیکھیں گے، یا میرے گھر والے، میرے بڑے لوگ اگر دیکھیں گے تو سمجھیں گے ماشاءاللہ کتنا اچھا لڑکا ہے، نمازی ہے، متقی ہے، تمہاری تعریف کریں گے۔ اس طرح انسان کو شیطان ریاکاری میں ڈال کر گمراہ کرتا ہے، اور انسان کو اس کا احساس تک نہیں ہوتا۔ عام طور پر انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ نیک کام کر رہا ہے، لیکن ایسا ہوتا ہے، ایسا اکثر ہوتا ہے کہ اس کا یہ نیک کام اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں، بلکہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، دنیا حاصل کرنے کے لیے، یا جو لوگوں کی تعریف حاصل کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ حضرات، اس طرح دینداروں کو بھی انسان، دینداروں کو بھی شیطان گمراہ کرتا ہے، غرور میں مبتلا کر دیتا ہے۔ بسا اوقات ایک دیندار آدمی پانچ وقت کی نمازیں پڑھتا ہے اور اس کی حالت یہ ہوتی ہے کہ وہ غرور اور تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جب وہ کسی بے نمازی کو دیکھتا ہے، جب وہ کسی گنہگار کو دیکھتا ہے تو اسے حقیر نظر سے دیکھتا ہے، اور اس کی برائی بیان کر لیتا ہے دوسروں کے سامنے۔ جبکہ اس دیندار آدمی کو چاہیے کہ وہ اس گنہگار کو اصلاح کی نظر سے دیکھے، اس کی اصلاح کی فکر کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی طریقہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی گنہگار کو دیکھتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اصلاح کی فکر کرتے، اس کے لیے دعا فرماتے۔ یہ نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی کو حقیر نظر سے دیکھتے کہ میں نمازی ہوں، میں پانچ وقت نماز پڑھ رہا ہوں، فلاں بے نمازی ہے، دیکھو کتنا برا آدمی ہے۔ اس طرح کی سوچ ہرگز ہرگز اپنے ذہن میں نہیں لانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آتا ہے، زناکاری کی اجازت طلب کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے حقیر نظر سے نہیں دیکھتے اور نہ ہی اسے ڈانٹتے ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ پہلے تو اسے سمجھاتے ہیں کہ کیا تم راضی ہوتے ہو کہ تمہاری ماں کے ساتھ، تمہاری بہن کے ساتھ اس طرح کوئی آدمی کوئی حرکت کرے، اس طرح سمجھاتے ہیں۔ وہ آدمی انکار کرتا ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعا فرماتے ہیں کہ اے اللہ، اس آدمی کی حفاظت فرما، اس آدمی کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ لہذا آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت سے متاثر ہوتا ہے۔ حضرات، اگر آپ دیندار ہیں، نیک ہیں، تو گنہگاروں کو اس نظر سے نہ دیکھیں کہ وہ لوگ بہت ہی برے ہیں، بلکہ ان کو اصلاح کی نظر سے دیکھیں، ان کی اصلاح کی فکر کریں۔ بسا اوقات شیطان آپ کو غرور میں مبتلا کرتا ہے۔ اسی طرح شیطان جب اس چیز میں ناکام ہو جاتا ہے، یعنی شیطان انسان کو شرکیہ کاموں میں مبتلا نہیں کر سکتا، بدعات میں مبتلا نہیں کر سکتا، تو انسان کو شیطان معصیتوں میں، گناہوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ یاد رکھیں، شیطان کے پاس بدعت معصیت سے زیادہ پسندیدہ ہے، کیونکہ جو انسان بدعتی ہوتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اچھا کام کر رہا ہے، نیک کام کر رہا ہے۔ لیکن جو انسان بدعتی نہیں بلکہ کسی گناہ میں مبتلا ہے، کوئی چوری کر رہا ہے، کوئی شراب پی رہا ہے، وہ ہرگز یہ نہیں سمجھتا کہ وہ نیک کام کر رہا ہے۔ آپ اس سے پوچھیں، وہ کہتا ہے کہ میں غلط کام کر رہا ہوں، یہ کام صحیح کام نہیں ہے بلکہ غلط کام ہے۔ گنہگار جو معصیت میں مبتلا ہوتا ہے، اور اس کی معصیت کا درجہ بدعت کا درجہ یا شرک کا درجہ نہیں ہوتا، تو اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ گناہ کر رہا ہے، غلطی کر رہا ہے۔ لیکن اگر انسان کو گناہ کا احساس نہ ہو بلکہ اپنے گناہ کو نیکی سمجھے، تو شیطان اس سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور اس طریقے سے انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔
بسا اوقات شیطان انسان کو خوابوں کے ذریعے بھی گمراہ کرتا ہے، انسان کے خواب میں آتا ہے، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، بلکہ کئی مرتبے اس کے خواب میں آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ تم مہدی ہو، تم فلاں ہو، تو انسان اس کے فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ انسان نیک انسان ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، بہت ہی اللہ واللہ کا ولی ہے، آپ کسی سے بھی پوچھیں تو وہ گواہی دیں گے کہ بہت ہی نیک انسان ہے۔ شیطان اس کے خواب میں آتا ہے، کہتا ہے کہ تم ہی مہدی ہو، اور صبح اٹھتا ہے اور غور و فکر کرتا ہے، ایک مہینے بعد دعویٰ کرنے لگتا ہے کہ میں مہدی ہوں، میں ہی مہدی ہوں۔ حضرات، اس طرح شیطان انسان کو خوابوں کے ذریعے بھی گمراہ کرتا ہے اور خوابوں کے ذریعے پریشان کرتا ہے، کبھی کبھار انسان کو بیمار کر دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں خواب دیکھتا ہوں کہ میرا سر میرے دھڑ سے الگ ہو گیا اور وہ جا رہا ہے، پلٹ پلٹ کے جا رہا ہے، میرا دھڑ اپنے اس کے سر کا پیچھا کر رہا ہے۔ وہ پر صحابی پریشان ہو جاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے جب انسان خواب میں دیکھے گا کہ اس کا سر الگ ہو گیا ہے اور وہ اپنے سر کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے لیکن حاصل کر نہیں پا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایسے خوابوں کی طرف توجہ نہ دو، لہٰذا جب کبھی آپ کو شیطان اس طرح خواب میں پریشان کریں تو آپ صبح اٹھیں اور آپ بیدار اگر ہو جاتے ہیں تو آپ یہ دعا کریں، اعوذ باللہ من شر هذه الرؤیا، اے اللہ مجھے اس خواب کی برائی سے محفوظ رکھ، اے اللہ مجھے اس خواب کی برائی سے محفوظ رکھ۔ آپ یہ دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے۔ شیطان اس خواب کے ذریعے انسان کو پریشان کرتا ہے، ہر خواب انسان کا سچا نہیں ہوتا، خواب انسان دیکھتا ہے تو بعض خواب سچے ہوتے ہیں اور بعض خواب ایسے ہوتے ہیں جو دن بھر سوچتا ہے تو وہی خواب میں دیکھتا ہے، اور بسا اوقات خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں جو انسان کو آ کے پریشان کرتا ہے۔ لہٰذا خوابوں کے ذریعے بھی انسان کو شیطان ستاتا ہے، پریشان کرتا ہے، گمراہ کرتا ہے، اور اسی طرح شیطان روحوں کے ذریعے بھی پریشان کرتا ہے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم روح کو حاضر کرتے ہیں، انسان جاتا ہے اس کے پاس اور پوچھتا ہے کس کی روح کو بلانا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے دادا کی روح کو بلاؤ، تو وہ گمراہ انسان اس کے دادا کی روح کو بلاتا ہے، اس کا دعویٰ ہے کہ وہ روح آتی ہے اور باتیں کرتی ہیں اس آدمی سے۔ بسا اوقات گھر کے خاص معاملات جو کسی اور کو معلوم نہیں، وہ باتیں اس کے دادا کی روح آتی ہے اور اس کو بتاتی ہے۔ حضرات، یہ شیطانی کھیل ہے، شیطان انسان کی روح حاضر نہیں ہوتی۔ انسان جب اس دنیا سے چلے جاتا ہے، اگر اچھا انسان ہے تو نعمتوں میں رہتا ہے، اس کی روح کو نعمتیں ملتی رہتی ہے، اگر برا انسان ہے تو عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ لیکن اس طرح انسان کی روح دنیا میں کبھی حاضر نہیں ہوتی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر انسان کے ساتھ ایک فرشتہ ہوتا ہے اور ایک شیطان ہوتا ہے جس کا نام قرین ہے، ہر انسان کے ساتھ لگا رہتا ہے۔ انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے لیکن وہ شیطان باقی رہتا ہے، وہی شیطان ہے جو روح کے نام پر حاضر ہوتا ہے، وہ انسان جو دنیا میں آپ کے ساتھ لگا رہا، وہی شیطان جو آپ کے ساتھ لگا رہا، تو اس انسان کو آپ کے گھر کی باتیں، آپ کے تعلق سے علم رہتا ہے، اسی شیطان کو یہ گمراہ انسان حاضر کرتا ہے اور یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں تمہارے دادا کی روح کو حاضر کر رہا ہوں، میں تمہارے نانا کی روح کو حاضر کر رہا ہوں۔ شام کے ایک بہت بڑے محدث تھے جن کا نام ہے علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ۔ ان کے گاؤں میں ایک آدمی تھا جو یہ دعویٰ کرتا تھا کہ وہ روحوں کو حاضر کرتا ہے۔ اس کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ روحوں کو حاضر کرتے ہو؟ کہتا ہے ہاں میں روحوں کو حاضر کرتا ہوں، بتاؤ کیا خدمت ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ ایسے کریں کہ امام بخاری کی روح کو حاضر کریں۔ وہ آدمی پریشان،
کہ کسی نے آ کر ایسی بات آج تک نہیں کہی. آدمی آتا ہے اپنے دادا کی، اپنے باپ کی، اپنے ماں کی، نانی کی روح طلب کرتا ہے، لیکن یہ بندہ آیا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ امام بخاری کی روح اسے چاہیے. پوچھتا ہے کس لیے؟ وہ کہتے ہیں کہ بعض چند احادیث ہیں جن کے تعلق سے میں دریافت کرنا چاہتا ہوں، ان احادیث کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتا ہوں. امام بخاری محدث تھے، میں بھی محدث ہوں، میرا کام بھی حدیث میں، میں حدیث کے علم میں مشغول رہتا ہوں، لہٰذا میری خواہش ہے کہ میں امام بخاری سے بات کروں اور چند احادیث ہیں میرے پاس، ان احادیث کے تعلق سے میں کچھ علم حاصل کروں. وہ کہتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ آج کا کوٹا ختم ہو گیا، جتنی روحیں آج مجھے حاضر کرنی تھی وہ ختم ہو گئی، آپ کل تشریف لائیں، میں کل حاضر کروں گا. امام البانی رحمہ اللہ کل دوبارہ تشریف لے جاتے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کہ نہ وہ آدمی ہے، نہ اس کا سینٹر موجود ہے، غائب ہو گیا، بھاگ گیا. حضرات، جہاں پر علم آ جائے تو شیطان وہاں پر باقی نہیں رہتا. شیطان جاہل لوگوں کو علم کی کمی کی وجہ سے انسانوں کو گمراہ کرتا ہے. آپ ہرگز بھی شیطان کے مکر و فریب میں مبتلا نہ ہو، ہرگز ہرگز مبتلا نہ ہو. تعویذوں کے ذریعے، مزاروں کے ذریعے گمراہ کرتا ہے. آدمی قرآن پڑھتا ہے، بیمار آدمی ہے، اچھا نہیں ہو رہا ہے، شیطان آتا ہے، اس کے ذہن میں خیال ڈالتا ہے. انسانی شیطان کے ذریعے کہتا ہے کہ فلاں جگہ جاؤ، فلاں قبر کے پاس جاؤ، تم اچھے ہو جاؤ گے، اولاد ہو جاؤ ہو جائے گی. تو انسان اس کی بات سنتا ہے، جاتا ہے قبر کے پاس، اور کبھی کبھار ہوتا بھی ہے کہ جیسے قبر کے پاس گیا گیا اچھا بھی ہو گیا. شیطان اس طرح گمراہ کرتا ہے. یہی پر آزمائش ہو رہی ہے اللہ کی جانب سے کہ آدمی شیطان کی بات سن کر گمراہ ہوتا ہے، شیطان کی بات میں مبتلا ہو جاتا ہے، یا میری طرف دوبارہ رجوع کرتا ہے اور قرآن کے ذریعے میری طرف رجوع کر کے علاج کرواتا ہے. یہی پر اس کی آزمائش ہو رہی ہے، اس طرح انسان کو گمراہ کرتا ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی ہاتھ میں دھاگا یا تعویذ باندھی ہوئی تھی، پوچھتے ہیں کیا بات ہے؟ وہ کہتی ہیں کہ ایک یہودی آدمی نے مجھے تعویذ دی ہے. ہوا یہ کہ میری آنکھ میں تکلیف تھی، چبھن ہو رہی تھی، جیسے ہی جب سے میں تعویذ پہنی ہوں میری آنکھ کی چبھن ختم ہو گئی، تکلیف ختم ہو گئی. تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ ناراض ہوتے ہیں، اس تعویذ کو، اس دھاگے کو کھینچتے ہیں اور پھینک دیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ شیطان تھا جو تمہاری آنکھوں میں چبھو رہا تھا اور تمہیں گمراہ کر رہا تھا. حضرات، اس طرح شیطان تعویذوں کے ذریعے، مزاروں کے ذریعے گمراہ کرنے کی انسان کو کوشش کرتا ہے. اور اگر آدمی کو ان تمام چیزوں کے ذریعے، یعنی بدعات کے ذریعے، شرکیات کے ذریعے اگر وہ ناکام رہا انسان کو گمراہ کرنے میں، تو معصیت کے ذریعے، گناہ کے ذریعے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. فلمیں دکھاتا ہے، گانے سنواتا ہے، شراب پلاتا ہے، اس طرح انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. بہرحال ہمیشہ ہر وقت انسان کے پیچھے وہ لگا رہتا ہے اور ذرا سا بھی موقع کو وہ ضائع نہیں ہونے دیتا، اور ہمیشہ انسان کو گمراہ کرنا اس کا اصل مقصد ہے. لہذا آپ اپنی آنکھیں ہمیشہ کھلی رکھیں، اپنی آنکھیں ہمیشہ کھلی رکھیں، ایک لمحے کے بھی غفلت آپ کو گمراہ کر دے گی. آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، ایک لمحے کی غفلت آپ کو کہیں کا رہنے نہیں دے گی، بلکہ آپ کو گمراہ کر دے گی. کسی سے تعلق ہو گیا اور ایسا ہو گیا، فتنے میں مبتلا ہو گئے، پھر اتنا ہی نہیں بلکہ آئندہ چل کر زناکاری میں نعوذ باللہ انسان مبتلا ہو جاتا ہے، غلط راستے کی طرف انسان کو لے کر چلے جاتا ہے. لہذا آپ قدم قدم پھونک کر رکھیں اور سنبھل کر زندگی گزارنے کی کوشش کریں. قیامت کے دن شیطان کیا کہے گا؟ جب شیطان کے پیروکار اس کے سامنے ہوں گے، برات کا اظہار کر دے گا، کہے گا میرا تم سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، میرا تم سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، بلکہ میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں. وہاں پر قیامت کے دن شیطان برات کا اظہار کر دے گا،
جتنے بھی لوگ اس کی پیروی کر رہے تھے دنیا میں ان سے کہے گا کہ میرا تم سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، میں تمہیں گمراہ کرنے کے لیے آیا تھا، تمہیں سیدھے راستے پر چلنا تھا، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، وہاں پر اللہ سے ڈرنے کا دعویٰ کرے گا قیامت کے دن، قیامت کے دن برات کا اظہار کر دے گا۔ لہٰذا آپ اپنے آپ کو شیاطین سے محفوظ رکھیں، صبح شام کے اذکار کا اہتمام کریں اور پانچ وقت کی نمازوں کا اہتمام کریں، پانچ وقت کی نمازوں کا آپ اہتمام کریں، کیونکہ یہ نماز آپ کو برائیوں سے محفوظ رکھے گی، بے حیائی سے محفوظ رکھے گی۔ اور خاص کر جب سے لاک ڈاؤن آیا ہے، اگر پہلے سے آدمی سست ہے تو لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور بھی سست ہو گیا ہے، یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا اس کا آپ خصوصی اہتمام کریں، کیونکہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا مردوں پر واجب ہے، ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے گھروں کو جلانے تک کا ارادہ کر لیا تھا جو لوگ نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھتے تھے۔ آپ پانچ وقت کی نمازیں پابندی کے ساتھ پڑھیں، صبح شام کے اذکار کا اہتمام کریں، آپ پر شیطانی حملے اس طرح نہیں ہوں گے۔ آپ نماز نہیں پڑھتے اور عزا ہو رہی ہے، آپ سو رہے ہیں اور یہ شکایت کر رہے ہیں کہ شیطانی حملے ہو رہے ہیں، آپ ایسے کریں، آپ نمازوں کا اہتمام کریں، موحد بن جائیں، اللہ کی طرف رجوع کریں۔ جب کبھی کوئی مصیبت آ جائے یا شیطان پریشان کریں تو آپ اپنا رقیہ خود پڑھیں، آپ تلاوت کر کے خود اپنے آپ پہ رقیہ کریں۔ آپ یہ نہ کہیں کہ فلاں جگہ جاؤں گا تو ان کے پاس اگر رقیہ کرا لوں گا تو اچھا ہو جاؤں گا، اس طرح بھی شیطان گمراہ کرتا ہے۔ انسان کا اللہ پر جو اعتماد ہونا چاہیے، جو یقین ہونا چاہیے، اس یقین کو کمزور کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے ذہن میں یہ بات ڈالتا ہے کہ تم اپنے آپ پہ اس طرح پڑھتے رہو گے قرآن تو فائدہ نہیں ہوگا، فلاں کے پاس جاؤ، فلاں عامل کے پاس جاؤ، وہ اگر دعا پڑھیں گے تو تم اچھے ہو جاؤ گے۔ اللہ پر یقین کمزور کر رہا ہے اور عاملوں پہ اس کا یقین بڑھا رہا ہے۔ ایک گاؤں میں اس طرح شیطان کے کوئی مسئلے وسلے نہیں تھے، لیکن جب ایک عامل آیا اور پڑھنا شروع کر دیا تو اس کے بعد قتال لگ گئی، شیطان کا کھیل ہوتا ہے۔ لہٰذا افضل یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے آپ پہ رقیہ کریں، کیونکہ اپنی تکلیف کو آپ بہتر جانتے ہیں، آپ اپنی تکلیف کو اللہ کے آگے زیادہ اخلاص کے ساتھ رکھ سکتے ہیں دوسروں کی بنسبت۔ لہٰذا آپ اپنا رقیہ خود کریں اور شیطان سے اپنے آپ کو ذکر و اذکار سے، سنن و نوافل سے، نمازوں کے ذریعے بچانے کی اور اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ ہمیں شیطانی مکر و فریب سے محفوظ رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم ورب حلیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون۔ قريب قريب کھڑے ہو جائیں۔ الله أكبر۔ الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إياب
عذابهم ثم إن علينا حسابهم. الله سمع الله لمن حمده. الله الله